السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز حاضرين، شریعت کے منع کردہ مسائل، اسی سلسلے کی ایک اور نئی کڑی، ایک اور نیا ٹاپک ہے کتاب الرقاق، یعنی وہ چیزیں جو بالکل معمولی ہلکی سمجھی جاتی ہیں اور حقیقت میں وہ چیزیں بڑا اپنا اثر رکھتی ہیں، اور اسی طریقے سے وہ کون سی چیزیں ہیں جو دلوں کو نرم ہوتے ہوئے دلوں کو کم سخت کر دیتی ہیں، تو اس سے متعلق کچھ مسائل یہاں پر مؤلف حفظہ اللہ نے پیش کیے ہیں. سب سے پہلا جو باب پیش کیا، باب الزجر عن کثرت الکلام، کہ بہت زیادہ بات چیت کرنا، بڑبڑانا، بولتے رہنا، بار بار بولنا، بہت زیادہ بولنا، یہ شریعت نے منع کردہ ہے، اس سے روکا گیا ہے. اس میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو کہتے ہوئے سنا، ان العبد لا يتکلم بالکلمہ ما يتبین فیہا، کہ بعض اوقات کوئی بندہ کچھ کہہ دیتا ہے، کہنے سے پہلے اس کی تحقیق نہیں کر لیتا، اس کی جانچ نہیں کرتا، کہہ دیتا ہے بس ایسے ہی. یزل بها فی النار، اس ایک بات کی وجہ سے جتنا فاصلہ مشرق اور مغرب کے درمیان ہے، جتنا ڈسٹینس ہے، اتنی گہرائی میں اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں جھونک دیتے ہیں، جہنم میں ڈال دیں گے، صرف ایک بات کی وجہ سے جس کی تحقیق اس نے نہیں کی، جس کی حقیقت کو اس نے نہیں پہچانا، ایسے ہی کہہ دیا. یہ روایت بخاری مسلم کی ہے. دوسری روایت امام بخاری کی بیان کردہ صحیح کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، ان العبد لا يتکلم بالکلمۃ من رضوان اللہ لا یلقی لها بالا یرفعہ اللہ بها درجات، کہ بعض اوقات بندہ اللہ کی رضامندی کی کوئی بات کہہ دیتا ہے، کوئی بات کر دیتا ہے، اور اس بات کو کہتے ہوئے اتنا وہ سنجیدہ نہیں ہوتا ہے، اتنی اہمیت نہیں دیتا ہے اس بات کو، بس ایسے ہی کہہ دیتا ہے، لیکن بات اچھی ہوتی ہے، بات اللہ کو خوش کرنے والی ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اس کے کئی درجات بلند کر دیتے ہیں. اور اس کے بالکل برعکس، بعض اوقات اللہ کو ناراض کرنے والی کچھ باتیں ہو سکتی ہیں، ویسی کوئی بات بندہ کہہ دیتا ہے اور کہتے ہوئے وہ نہیں سمجھتا کہ بہت بری بات میں کہہ رہا ہوں، بہت غلط بات میں کہہ رہا ہوں، بس کہہ دیتا ہے ایسے ہی، گناہ سمجھ کے یا پھر اسے بہت بڑا سمجھ کے نہیں، ایسے ہی کہہ دیتا ہے، لیکن وہ بات اللہ کی ناراضگی کی ہوتی ہے، اللہ کو ناخوش کرنے والی ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بات کی وجہ سے اسے جہنم میں ڈال دیتے ہیں، جہنم میں ڈال دیتے ہیں. تیسری روایت بلال ابن حارث المزنی کی، امام ترمذی ابن ماجہ کی بیان کردہ روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان الرجل يتکلم بالکلمۃ من رضوان اللہ تعالی ما کان یظن ان تبلغ ما بلغت یکتب اللہ له بها رضوانہ الی یوم یلقاہ، کہ بعض اوقات کوئی انسان کوئی اچھی بات، کوئی بھلی بات، چاہے وہ اپنے کسی پڑوسی کو کہنی ہو، اپنی بیوی کو کہنی ہو، بچوں کو کہنی ہو، یا جس کو کہنی ہو، یا حالات پہ کہنا ہو، جو بھی ہو، لیکن بات ایسی ہے جو اللہ کو خوش کرنے والی ہے، اور اس کے تعلق سے اسے یہ گمان بھی نہیں ہوتا کہ یہ اتنی بڑی بات ہوگی، اتنے بڑے مقام والی بات ہوگی، اس کی کوئی اس کو مطلب حقیقت پتہ نہیں ہوگی، لیکن کہہ دے گا. لیکن کہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے، اس ایک بات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کی زندگی بھر کے لیے اپنی رضامندی لکھ دیتا ہے، قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ اس کی رضامندی لکھ دیتا ہے. اور اس کے بالکل برعکس، بعض اوقات اللہ کی نافرمانی کی کوئی بات بندہ
کر دیتا ہے اور اسے وہ بہت بری بات بھی نہیں سمجھتا، معمولی سمجھتا ہے، معمولی سمجھ کے کہہ دیتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس ایک بات کے بدلے میں قیامت تک کے لیے اس پر نافرمانیاں لکھ دیتا ہے، اپنی ناراضگی لکھ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت تک کے لیے اس سے ناراض ہو جاتا ہے۔ اور اس کے بعد کی روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح مسلم کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے تین چیزیں پسند کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ تمہارے لیے تین چیزوں کو ناپسند کرتا ہے۔ جس کو اللہ پسند کرتا ہے وہ یہ ہے کہ تم اسی اکیلے کی عبادت کرو، اور ولا تشرکو بہ شیئا، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، وان تعتصموا بحبل اللہ جميعا، اور تم سب مل کے اتفاق و اتحاد سے رہو، اور اختلاف نہ کرو، اختلاف نہ کرو۔ اور اللہ تعالیٰ تین چیزیں تمہیں تمہارے حق میں ناپسند کرتا ہے، اللہ کو پسند نہیں ہے تین چیزیں، قیل وقال وکثرت السؤال واضاعت المال۔ قیل وقال، قیل وقال کہتے ہیں کہ جو بھی آئے زبان پہ کہتے جاؤ، اس نے یہ کہا، وہ یہ کہہ رہا تھا، ایسا ہوا کہتے، فلاں بات ہے، ایسا ہے، ویسا ہے، قیل وقال، بس کہتے جائیں، کہتے جائیں۔ کثرت السؤال، خامخواہ کے سوالات بلا ضرورت، ضرورت اتنی سخت نہیں ہوگی، اس کے بغیر یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ کثرت السؤال، مسلسل سوالات کرتا رہے، خامخواہ سوالات کرتا رہے۔ اضاعت المال، یا اپنے مال کو ضائع کرے، اپنے مال میں فضول خرچی کرے، اپنے مال کو برباد کرے، یہ تین چیزیں تمہارے حق میں اللہ تعالیٰ ناپسند کرتا ہے۔ تو یہ تقریباً پانچ مختلف روایتیں ہیں۔ باب سے متعلق جو اس میں بات ہے وہ یہ کہ اپنی زبان سے نکلنے والے الفاظ، اس کے تعلق سے امام، اس کے تعلق سے مؤلف حفظہ اللہ نے یہاں پر یہ حدیثیں پیش کر کے یہ بتانا چاہا ہے کہ انسان کو چاہیے کہ زیادہ بات کرنے سے پرہیز کرے، کیونکہ جو آدمی زیادہ بات کرے گا غلطی کے امکانات اس سے زیادہ ہوتے ہیں، جو کم بات کرے گا غلطی کے امکانات کم ہوتے ہیں۔ جیسے ہوتا ہے نا کہ جو زیادہ چلے گا گرنے کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں، جو کم چلے گا گرنے کے امکانات کم ہوتے ہیں۔ تو انسان کو سوچ سمجھ کر پتے کی بات، فائدے کی بات کہنی چاہیے، اور خامخواہ بات چیت نہیں کرنی چاہیے، یہ ایک پتہ چلتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ پہلی تین حدیثوں میں جو بات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے مؤلف حفظہ اللہ نے نقل کی ہے وہ یہ ہے کہ کوئی بھی مسلمان، کوئی بھی انسان کسی بات کے تعلق سے اسے پتا ہو یا اچھی بات ہو، اللہ کو خوش کرنے والی بات ہو، تو اس بات کو روک کے نہ رکھے، کہہ دے، بتا دے، بتا دے۔ کوئی بھلی بات اسے پتا ہے، کوئی اچھی بات اسے پتا ہے، یا اپنی کسی اچھی رائے کا اظہار کرنا ہے، کوئی اچھا مشورہ دینا ہے، یا کوئی بھی چیز ہو لیکن اچھائی سے تعلق رکھتی ہو اور اللہ کی رضامندی سے تعلق رکھتی ہو، اور اسے یہ ایسے ہو کہ میں بولوں گا تو کیا فائدہ ہوگا، مانے گا کیا، وہ کہنا مفید ہے کیا، کہہ دے۔ اگر بھلی بات ہے، اگر اللہ کو راضی کرنے والی بات ہے تو کہہ دے۔ تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ بھلی بات ہو تو کہہ دینا چاہیے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ وہی اگر کوئی ایسی بات ہے کہ جس سے کسی کو ہرٹ ہو سکتا ہے، جس سے کسی کو تکلیف ہو سکتی ہے، یا پھر خاص طور پر ایسی کوئی بات ہے جو کسی کی عزت، آبرو، کسی کے دین، کسی کے ایمان، یا پھر کسی کے گھر بار سے متعلق ہو، یا کسی کی ذاتی زندگی سے متعلق ہو، اور اس کا تعلق ایسا ہو کہ جس سے اللہ ناراض ہوتا ہو، اس کا تعلق ایسا ہو کہ اللہ بھی اس سے ناراض ہو سکتا ہو، تو ایسے باتوں کے تعلق سے اسے اس کو معمولی نہیں سمجھنا چاہیے، اسے چاہیے کہ اپنی زبان وہ بند کر لیے، اس کے لیے زیادہ بہتر ہے، اپنی زبان کو بند رکھے، یہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے اور زیادہ مناسب ہے، کہ ایسا نہ ہو کہ اس کی معمولی سی بات اللہ کو ناراض کر دے اور اس کے حق میں قیامت تک کے لیے ناراضگی لکھ دی جائے۔ تو کسی بھی ایسی بات کو جس کی تحقیق آپ نے نہ کی ہو، ما یتبین فی حدیث کے الفاظ ہیں، جس میں اس نے تحقیق نہیں کی ہے، جس میں تحقیق نہیں کی ہے، کہہ رہے تھے جیسے آج کل یہاں پر میں کہہ دوں کہ بزنس کو لے کر کے ہو، یا رشتوں کو لے کر کے ہو، یا پھر آپسی تعلقات، دوستیوں،
ایک دوسرے سے متعلق ہو، اس میں انسان اپنی زبان کھول دیتا ہے، وہ ایسا ہے، وہ ایسا ہے، اس نے یہ کہا، اس نے یہ کیا، وہ ایسے کر رہا ہے، وہ ایسے کر رہا ہے. اس پرہیز کرنا چاہیے، تحقیق ہو، یقین ہو، پتا ہو تو اپنی زبان کھولے، ورنہ زبان بند رکھیں. کیونکہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہیں اس میں سے یہ بھی اللہ کو ناپسند ہے کہ آپ کسی کی عزت کے تعلق سے بات کریں، کسی کے دین کے تعلق سے بات کریں، کسی کی امانت کے تعلق سے بات کریں، یا پھر کسی کے گھر کے تعلق سے، اس کی عبادات کے تعلق سے، اس کی تجارتوں کے تعلق سے، اس کے اٹھنے بیٹھنے کے تعلق سے. آپ کو حق نہیں پہنچتا ہے، آپ کو کیا کرنا ہے کسی اور سے؟ آپ اپنا عمل دیکھیں، اپنے آپ کو سدھاریں، اپنی فکر کریں، اپنے حساب و کتاب کا آپ سوچیں، یہ آپ کے لیے کافی ہے. بجائے اس کے کہ آپ اس پہ بات کریں، آپ اس پہ بات کریں، آپ اس پہ بولیں، آپ رشتہ داروں پہ بولیں، پڑوسیوں پہ بولیں، مسلیوں پہ بولیں، فلاں پہ بولیں، ضرورت نہیں ان سب چیزوں کی آپ کو. کیونکہ بغیر تحقیق کے اگر کوئی بات آپ کہہ دیں اور وہ اللہ کو بھی ناراض کرنے والی ہو، تو ایسی صورت میں نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں کہ جتنا فاصلہ مشرق و مغرب کے درمیان، دنیا کے ایک اینڈ سے لے کر دوسرے اینڈ کے درمیان جتنا ڈسٹینس ہو سکتا ہے، اتنے گہرائی میں اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں ڈال دے گا، صرف ایک بات کی وجہ سے، جو بغیر تحقیق کے، بغیر جانچ کے، بغیر اس کی حقیقت کو پہچانے کے اس نے اپنی زبان سے کہہ دی. تو نہیں کہنا چاہیے کسی کے تعلق سے باتیں، اپنی زبان کو بند رکھنا چاہیے. اور عام طور پر ہماری غلطی یہ ہے کہ ہم زبان سے نکلنے والی باتوں کو اہمیت نہیں دیتے ہیں، زبان سے نکلنے والی باتوں کو ہم اہمیت دیتے نہیں ہیں، جبکہ بہت اہمیت رکھتی ہیں زبان سے باتیں. کیونکہ اس سے پہلے بھی بات گزر چکی ہے کہ جہنم میں اکثریت، میجارٹی جس وجہ سے جائے گی وہ ان کی زبان ہوگی. زبان کی وجہ سے جہنم کی اکثریت جہنم رسید ہوگی، جہنم میں داخل ہوگی. تو اسے یہ پتا چلتا ہے کہ زبان کا استعمال کم سے کم تر ہونا چاہیے، زبان کو بہت کم استعمال کرنا چاہیے. ابن مبارک غالباً رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جب جس وقت انسان یہ سوچنے لگے کہ میری زبان کے نکلنے والے جو الفاظ ہیں یہ بھی میرے اپنے اعمال ہیں جس کا مجھے حساب کتاب دینا ہے، جیسے جا کے اس کا کچھ اٹھا لے، اس کو کچھ دے دے، نماز پڑھ لے، روزہ رکھ لے، گناہ کا کام اللہ محفوظ رکھے، گناہ اس سے ہو جائے، تو جیسے ان چیزوں کی اسے پکڑ ہوتی ہے، سوال جواب ہوتا ہے، پوچھ ہوتی ہے، ویسے اگر اس کو احساس ہو جائے کہ زبان سے نکلنے والے ہر لفظ کا اس کو حساب و کتاب دینا ہے، یا زبان سے نکلنے والا لفظ فی نفسی ایک عمل کے طریقے سے ہے، وہ بھی ایک عمل ہے جس کا حساب دینا ہے، تو کہتے ہیں ابن مبارک رحمہ اللہ کہ جب انسان کو احساس ہوگا اس کی زبان بند ہو جائے گی، اس کی زبان بند ہو جائے گی، بہت کم استعمال کرے گا، بہت کم استعمال کرے گا، جہاں ضرورت ہے وہاں بات کرے گا، ورنہ اپنی زبان کو وہ روک کے رکھے گا. تو یہ باتیں ہمیں پتہ چلتی ہیں ان حدیثوں سے. اور قیل و قال کا جو یہاں پر آخری حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ذکر کیا آخری حدیثوں سے، ایک اور حدیث جو میں نے چھوڑ دی، میں نے نہیں سنائی، مغیرہ بن شعبہ کی ایک حدیث ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں پر کچھ چیزیں حرام کر دی ہیں. وہ کیا ہیں؟ ماؤں کی نافرمانیاں کرنا تم پہ حرام ہے. منع انوحات کہتے ہیں کہ جو چیز دینے کی ہوتی ہے وہ نہ دیں، جو چیز دینے کی ہوتی ہے وہ نہ دیں، اور جن چیزوں میں آپ کو مانگنا نہیں چاہیے وہ مانگتے پھریں، آپ بلا ضرورت مانگتے پھریں، ہاتھ ہاتھ دو دو دو. یا منع، جو چیز دی جا سکتی ہے کوئی فرق نہیں پڑے گا آپ کو، آپ اس کو روکے بیٹھیں. ان دونوں سے اللہ کے نبی نے روکا ہے. اور بیٹیوں کو زندہ درگور کر دینے سے، زندہ دفن کر دینے سے اللہ کے نبی نے روکا ہے. اور تین چیزیں اللہ تعالیٰ تم کو تمہارے حق میں ناپسند کرتا ہے، وہ کیا کیا ہیں؟ خامخا کی باتوں میں پڑنا، خامخا کے سوالات کرنا، اپنے مال کو ضائع کرنا. تو خامخا کے سوالات، خامخا کے جو باتیں ہوتی ہیں، اب جیسے اب یہاں بیٹھ کر کے میں امریکہ کے تعلق سے بات کروں، امریکہ میں یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، فلاں ہو رہا ہے، فلاں ہو رہا ہے، یعنی آپ بتائیں کہ اس سے آپ کی عملی، آپ کی اپنی پریکٹیکل زندگی میں کیا فرق پڑنے والا ہے؟ اگر آپ بول دیں گے تو کیا اضافہ ہو جائے گا، نہیں بولیں گے تو کیا نقصان ہوگا؟ اور آج کل ہر چھٹی کی ایک بیماری لگ گئی ہے، ہر چھٹی میں آئی پی ایل شروع ہو جاتا ہے، جب بھی سمر آ جائے آئی پی ایل شروع ہو جاتا ہے. آئی پی ایل میں تو بچوں، نوجوانوں، مردوں، عورتوں سب کے وقت بہت ضائع ہونے لگے ہیں. ایک تو کھیل ہے، کھیل کے ساتھ ننگا پن، فحاشی، بد اخلاقیاں،
بہت پھیلنے لگی ہیں، بہت پھیلنے لگی ہیں۔ تو یہ اس کے تعلق سے بات کریں بیٹھ کر کے آپ، ایک تو دیکھیں، وہ تو وقت ضائع آپ نے برباد کیا اپنا وقت، آپ اپنے وقت کو اپنے آپ سے، اپنے ہاتھ سے قتل کر رہے ہیں اپنے وقت کو، آپ اپنی زندگی کو آپ قتل کر رہے ہیں اپنے ہاتھوں سے۔ اور اگر وہ نہ ہو تو بیٹھ کے باتیں کریں، یہ اتنے رن مارا، وہ اتنے وکٹ لیا، اس نے ایسے کیا، اس نے کیا، ملنے والا ہے اس سے آپ کو کیا حاصل ہے اس سے۔ یا اسی طریقے سے اس سے اور ہٹ کر کے بولیں آپ کہ فلاں مسجد میں کچھ ہو گیا تو اس کے تعلق سے آپ بات کریں، فلاں آدمی نے کچھ کہہ دیا اس کے تعلق سے آپ بات کریں، فلاں آدمی نے بزنس میں کوئی مسئلہ کر دیا اس کے تعلق سے آپ بولیں، یا فلاں آدمی نے دین کا مسئلہ ہو، دنیا کا مسئلہ ہو، لوگوں کی زبانوں پر، لوگوں کی عزتوں پر قیل و قال، یہ ہوا، وہ ہوا، ایسے ہوا، ان تمام سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ کو سخت ناپسند ہے چیزیں، ان میں سے پتہ نہیں کون سی بات اللہ کو ناپسند آ جائے اور اللہ تعالیٰ اس کو اپنی نظروں سے گرا دے، اس کو قیامت تک کے لیے اپنی ناراضگی اس کے حق میں لکھ دے۔ تو ان سب سے خصوصی طور پر پرہیز کرنا چاہیے۔ یہ دیکھیے معمولی معمولی چیزیں ہیں لیکن اپنا اثر رکھتی ہیں، معمولی معمولی چیزیں ہیں لیکن اپنا اثر رکھتی ہیں۔ اگلا جو باب آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ اگلے چرچے میں بیان کروں گا، یہ بالکل ویسے ہی ہے کہ چھوٹی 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 چیزیں آپ نے جمع کر دیں، پہاڑ بن گیا وہ، دن میں 10 گنا، دن میں 20 گنا، دن میں 50 گنا، دن پہ دن گزرتے جائیں، رات پہ رات نکلتی جائے، گناہ پہ گناہ جمع ہوتے جائیں، جب اللہ کے پاس جائیں گے تو دیکھیں گے کہ تو پہاڑ بن چکا ہے، سمندر ہے گناہوں کا، چھوٹے چھوٹے گناہ، اس کو معمولی سمجھے، اس کو معمولی سمجھا، یہ بول دیا، وہ بول دیا، وہ بول دیا، لیکن جب جائیں گے اللہ تعالیٰ کے پاس تو ایک سمندر رہے گا۔ تو اسی لیے ان معمولی چیزوں کو معمولی نہیں سمجھنا چاہیے، یہ معمولی چیزیں نہیں ہیں، یہ اگر یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جمع ہو جائیں تو انسان کو برباد کر دیتی ہیں، جمع ہو جائیں تو انسان کو برباد کہہ دیتی ہیں۔ تو اس سے یہ پتا چلا کہ انسان کو سب سے پہلے یہ جاننا چاہیے کہ جو اس کی زبان سے نکل رہا ہے وہ بھلی بات ہے یا بری بات ہے، پہلے یہ جان لے، اسی کے بعد اپنی زبان کھولے۔ بھلی بات ہے تو بول دے، بری بات ہے تو رک جائے، بھلی بات ہے تو کہہ دے، بری بات ہے تو رک جائے۔ بغیر بھلی اور بری جانے کے ایسے ہی کہہ دینا یہ عقل مند انسان کی نشانی نہیں ہے، یہ کوئی عقل مند نہیں کر سکتا، یہ کسی عقل مند سے نہیں ہوگا کہ نہ بھلا جانا نہ برا جانا، جو منہ میں آیا بک دیا ہے تو دیوانے ہوتے ہیں جو بکتے ہیں۔ دیوانہ اسے کہتے ہیں جس کی زبان سے وہ حرکت، جو باتیں نکلتی ہیں بدن سے وہ حرکتیں ہوتی ہیں کہ جس کا اسے احساس نہیں ہوتا ہے کہ کیا کہہ رہا ہے، کیا کر رہا ہے۔ اب جو آدمی عقل رکھتے ہوئے اسے احساس تک نہ ہو کہ اس بات سے اسے نقصان ہو رہا ہے کہ فائدہ ہو رہا ہے، اس بات سے اللہ راضی ہو رہا ہے کہ ناراض ہو رہا ہے، اس کے اسے پرواہ بھی نہ ہو یا احساس بھی نہ ہو، تو وہ اگرچہ دیوانہ نہیں لیکن دیوانے جیسا ہے، جس کو اپنی عاقبت کا، اپنی آخرت کا، اپنے اللہ کے پاس سوال و جواب کا کوئی احساس ہی نہیں ہے۔ تو انسان کو چاہیے کہ کہنے سے پہلے وہ تحقیق کر لے کہ جو بات کہنے جا رہا ہے بھلی بات ہے یا بری بات ہے، بھلی بات ہے تو کہے، کیونکہ نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیصمت، جس کو اللہ اور آخرت پر ایمان ہے اسے چاہیے کہ کچھ بولے تو بھلا بولے، ورنہ منہ اس کے بیٹھا رہے، اس کے حق میں بہتر ہے منہ بند کر کے بیٹھا رہے، یہ اس کے حق میں بہتر ہے۔ فلیقل خیرن او لیصمت، بہتر ہے کہ وہ بھلا ہو تو بولے ورنہ خاموش رہے، خاموشی بہتر ہے، خاموشی آپ کو فائدہ دے گی، باتیں آپ کو حساب و کتاب لگائیں گی، حساب و کتاب آپ کو دینا پڑے گا، اور نافرمانی کی باتیں ہوں تو پھر پتہ نہیں کیا کیا ہو جائے، اور اللہ کی رضامندی کی بات ہو تو پیچھے مت ہٹے، کہہ دیں آپ خیر کی بات تو کہہ دیں، اور اس سے بڑا خیر کیا ہوگا جس کے تعلق سے اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ سبحان اللہ والحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ جنت کے خزانے ہیں، یہ پاکیزہ کلمات ہیں، یہ کہتے رہیں، کچھ کہنے ہو تو یہ کہیں اپنی زبان سے، خاموشی میں من ہی من میں کہتے رہیں، دل دل میں کہتے رہیں، یہ بہتر ہے بجائے اس کے کہ آپ اس پہ بات کریں، آپ اس پہ بات کریں، آپ نیوز پہ بات کریں، آپ کرکٹ پہ بات کریں، آپ سیاست پہ بات کریں، فلاں پہ بات کریں، یہ سب چیزیں بہت زیادہ فائدہ دینے والی نہیں ہیں۔ ہاں سیاست سے یاد آ گیا، ابھی جو سیاست الیکشنز آنے والے ہیں تو اس کے تعلق سے مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ ہوش مندی سے کام لیں، ووٹنگ میں حصہ لیں، ووٹ کریں، اور ہندوستان دشمن، اسلام دشمن جو طاقتیں ہیں ان کو اقتدار سے ہٹانے کی، اقتدار پر نہ آنے کی جو جائز اور مناسب ترکیبیں ہو سکتی ہیں وہ تمام ترکیبیں کریں،
جو ہندوستانی لا کے اندر ہوں ان تمام راستوں کو استعمال کریں اور ہندوستان کو محفوظ رکھیں، بچائیں، اور اسی طریقے سے اسلام کی حفاظت کی کوشش کریں، مسلمانوں کی حفاظت کی کوشش کریں. یہ بڑی اہم چیز ہے. اس کے تعلق سے کوئی وقت ضرورت بات چیت ہو جاتی ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، ہونا چاہیے، کیونکہ ہمارے اپنی زندگیوں سے متعلق ہے. اب یہ نہیں کہیں گے کہ وہ سیاست کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، میری زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ ہندوستانی ہیں تو آپ کا اس سے تعلق ہے، آپ ہندوستانی ہیں تو آپ کا اس سے تعلق ہے، ایک ایک فرد کا اس سے تعلق ہے، ایک ایک ووٹ سے اثر پڑ سکتا ہے. تو اس لحاظ سے اس کے تعلق سے ضرورت کی حد تک بات چیت، پلاننگ، عمل، یہ چیزیں ہونی چاہیے، مطلوب ہیں فی الوقت ہندوستان میں. مسلمانوں کے لیے اس میں حصہ لینا ضروری ہے. جائیں جا کر کے ووٹنگ کریں، ووٹنگ کر کر کے اس میں ہندوستان کو اور بالخصوص مسلمانوں کو خیر پہنچانے کی کوشش کریں، کیونکہ مسلمانوں کے خلاف سازشیں بہت زیادہ جان بوجھ کے کی جا رہی ہیں اور تقریباً ہر کوئی جانتا ہے، کرنے والے بھی جانتے ہیں، خاموش لوگ بھی جانتے ہیں، بولنے والے بھی جانتے ہیں کہ مسلمانوں کے خلاف خاص طور پر سازشیں کی جا رہی ہیں. تو ایسے حالات میں اس پر ہوش مندی کے ناخن لینے چاہیے اور اپنا جو واجب ہے اس کو ادا کرنا چاہیے. اس میں کوئی کوتاہی کسی صورت جائز اور درست نہیں ہے. تو آج کے تعلق سے یہ باتیں تھیں. انشاءاللہ اگلے مرتبہ جو بات ہوگی وہ یہ ہے کہ بعض اوقات انسان بہت کچھ کہہ دیتا ہے، کہے کہ اس کے بعد معافیا مانگتا پھرتا ہے، کہہ دیتا ہے پھر معافیا مانگتا ہے، تو ایسی باتوں کا کیا حکم ہے؟ اس کے تعلق سے انشاءاللہ ہم لوگ اگلے درس میں پڑھیں گے. سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.